किसी बिल्ली की दुम कट गई ना, उसकी ख्वाहिश हुई कि सारी बिल्लियों की दुमें काट दें ताकि मैं नुमाया ना हूं। अब यहां जो रफायदान नहीं करते थे ना, इनकी दुम कटी हुई थी। वो जी दो इमाम करते रहे, दो नहीं करते। अच्छा जी, दो कौन से करते हैं जी? ओ अहमद बिन हंबल और इमाम शाफी करते हैं, और इमाम मालिक और इमाम हनीफा नहीं करते, ताकि हम अकेले मुमताज ना हो जाए। भाई कहां लिखा है कि इमाम मालिक रफायदान नहीं करते थे? इमाम मालिक की अपनी किताब रूह अर्श पे मौजूद है, अल मुवत्ता इमाम मालिक। उसमें नमाज का चैप्टर खोलें, नमाज के तरीके पे एक ही हदीस लेके आए हैं, वो अब्दुल्ला बिन उमर वाली जो बुखारी मुस्लिम में भी है, और रफलीदैन के साथ अल मुदव्वनतुल कुबरा एक किताब इमाम मालिक की तरफ मंसूब है, उसकी सनद साबित नहीं। जी दोस्तों, आपने देखा और सुना, बिल्ली की मिसाल दी, दुम की मिसाल दी। अब आप इसे कुत्ते की मिसाल दे सकते हैं। आगे मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरह ये थूक के चाटता है। कहता है किताब है अल मुदव्वनतुल कुबरा, वो साबित नहीं है। मैं आपको दिखाने वाला हूं, ये खुद कहेगा कि जनाब साबित है, और वो मोता इमाम मालिक से बड़ा दर्जा रखती है क्योंकि वो उस पर अमल करते हैं। जरा देखिए, इमाम मालिक रहमहुल्लाह, जिनकी जिंदगी पूरी मदीना शरीफ गुजरी है, कई ताबईन की उन्होंने सोहबत की है, उनकी जो फिक्र की बुनियादी किताब है अल मुदव्वनतुल कुबरा। जैसे हनफियों की है ना शरा मानिल आसार, जिसे तहावी शरीफ भी कहते हैं, इमाम तहावी अल मुतवफ़ा 321 हिजरी। इस तरह मालकियों की बुनियादी फिक्र की किताब कौन सी है? अल मुदव्वनतुल कुबरा। इसके ऊपर पूरी फिक्र मालिकी बेस है। इसमें डायरेक्ट इमाम मालिक से सवाल पूछे गए और उन्होंने जवाब दिए हैं। यहाँ पे बात सलफी कहते हैं वो देखें जी वो किताब कंट्रोवर्शियल है। सर आपके कहने से कंट्रोवर्शियल नहीं बनेगी, फिक्र मालिकी तवातुर के साथ नकल हुई है, वो उस किताब को बुनियादी किताब मानते हैं। अल मुवत्ता इमाम मालिक में हाथ बांधना है, और जो उनकी फिक्र की एस्टेब्लिश किताब है अल मुदव्वनतुल कुबरा, उसमें छोड़ना है। तो ज़ाहिर है फिर इसकी हैसियत सानवी होगी, अल मुदव्वनतुल कुबरा की जो हैसियत है वो फिर प्रायोरिटी भी हो जाएगी, क्योंकि वो उसको फॉलो कर रहे हैं। जी दोस्तों, आपने देखा और सुना किस तरह इसने थूक के चाटा। जिस किताब के बारे में कह रहा था वो साबित नहीं है, अब कह रहा है कि मोहताज से भी उसका बड़ा दर्जा है क्योंकि वो उस पर अमल करते हैं। और डायरेक्ट इमाम मालिक से उनके शागिर्द ने सवाल की, इमाम मालिक ने जवाब दिए। जनाब इसी किताब अल मुदव्वनतुल कुबरा जिल्द 1 सफ़ा नंबर 165 पे लिखा हुआ है कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से सवाल हुआ कि ये जो रुकू को जाते हैं और रुकू से उठते हैं, ये जो रफ़ुल यदैन करते हैं, इसके बारे में आप क्या कहते हैं? आप फरमाते ला आरिफू, इसको मैं पहचानता नहीं हूँ। किसको? रफ़ अल यदैन, इस रफ़ुल यदैन को, फी शैइन मिन तकबीरी सलाती ला फी खफ्दिन व ला फी रफ़िन। ये जो रुकू को जाते हैं और रुकू से उठते हैं, इस रफ़ुल यदैन को मैं जानता ही नहीं हूँ। पहला रफ़ुल यदैन है जो नमाज के शुरू में किया जाता है, ये है जनाब अल मुदव्वनतुल कुबरा, जिसके बारे में कह रहा था कि साबित नहीं है। फिर इस थूके हुए को इसने चाटा। इसलिए हम कहते हैं कि इस सदी का सबसे बड़ा झूठा इंसान है ये। इसकी एक कलाबाजी थी जो हमने वीडियो नंबर 3 में दिखाई है, 13 कलाबाजियां। उन 13 कलाबाजियों में से एक कलाबाजी थी। अब हम आपको मजीद 5 कलाबाजियां दिखाते हैं इसकी, तो इसकी हो जाएंगी 18 कलाबाजियां। यानी अपने आप को झूठा कैसे करता है। मैं और आप उसे झूठा नहीं कर रहे, बल्कि वो अपने आप को झूठा कैसे करता है, देखिए। और यजीद बिन माविया की आड़ के अंदर जिन लोगों ने सैयदना माविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के ऊपर जुबान दराजी की, हम उनसे भी कोई मोहब्बत नहीं करते। हम सैयदना माविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के साथ मोहब्बत करते हैं, और उनकी जो इज्तिहादी गलतियां हैं वो अल्लाह ताला माफ करेगा। हम उनके बारे में अपनी जुबान नहीं खोलते। हमारी किस्मत अच्छी है कि हम आपके जमाने में नहीं, वरना आपके ऊपर तलवार हम सौंत लेते मौला अली के हक में। और आपकी किस्मत अच्छी है कि आप हमसे बच गए, लेकिन अब हम अपनी जुबान तो कम से कम खोलेंगे। उस जमाने में तो हमने तलवार भी उठा लेनी थी। तो ये मैंने बताया कि ये अहले सुन्नत और अहले तशय्युह के दरमियान कॉमन है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यारे गार हैं। और अब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस आयत के तहत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, क्योंकि ये इसमें क्या अल्फाज है, इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही, कि जब वो अपने सहाबी से कहते थे, साथी से। अब चूंकि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सहाबियत कुरान से साबित हो गई है पर्टिकुलरली, इसलिए आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सहाबियत का इनकार करने वाला काफिर है, जो आपकी सहाबियत का इनकार करता है। गाली गलोच करना
یا ان پر لان تان کرنا وہ فسق ہے، لیکن ان کو منافق کہنا یا معاذ اللہ استغفر اللہ کافر کہنا وہ بندہ دار اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ تو میں اس میں ایک آسان جملہ بولتا ہوں کہ اسلام میں داخل کرتے وقت جو چیزیں آپ نے کسی سے پڑھوائی تھی نا، جب تک وہ ان چیزوں کا انکاری نہیں ہوتا اس وقت تک اسلام سے نکل نہیں سکتا وہ۔ آپ جب کسی کو مسلمان کرتے ہیں تو کیا آپ اس کو کیا یہ پڑھاتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ابو بکر ولی اللہ؟ تو اب حضرت ابو بکر کا انکار کرنے سے وہ اسلام سے نہیں نکلے گا، تو اب حضرت ابو بکر کا انکار کرنے سے وہ اسلام سے نہیں نکلے گا، تو اب حضرت ابو بکر کا انکار کرنے سے وہ اسلام سے نہیں نکلے گا، یا عمر ولی اللہ یا عثمان ولی اللہ یا علی ولی اللہ، یہ تو نہیں پڑھواتے۔ ایون جو یہ پڑھتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں نہیں جی یہ تو ہم ایک سلوگن کے طور پہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہی ہے، نماز میں وہ بھی یہی پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ حضرت ابو بکر عمر عثمان و علی کا انکار کر کے کوئی کافر نہیں ہوتا نا، تو باقی تو آپ کے مولوی تو کسی کھاتے میں ہی نہیں ہے نا۔ یہ میں آپ کو ایک کریٹیکل ایشو سمجھانے لگا ہوں۔ آج کی ڈیٹ میں بھی اگر کوئی کسی صحابی کو اپنے علم کی بنیاد پہ کافر بھی ڈکلیئر کر دے، وہ یہ سمجھے کہ میرے نزدیک وہ کافر تھا، تو اس سے یہ نہیں ہوگا کہ ہم اس کی تکفیر کریں گے۔ اب چونکہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت قرآن سے ثابت ہو گئی ہے پرٹیکولرلی، اس لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت کا انکار کرنے والا کافر ہے، جو آپ کی صحابیت کا انکار کرتا ہے۔ گالی گلوچ کرنا یا ان پر لان تان کرنا وہ فسق ہے، لیکن ان کو منافق کہنا یا معاذ اللہ استغفر اللہ کافر کہنا وہ بندہ دار اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ اس تک جو روایتیں پہنچی ہیں وہ یہی سمجھتا ہے۔ تو ہم اگر کوئی بندہ قیام میں ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھتا ہے تو اس کو جائز سمجھتے ہیں، افضل نہیں سمجھتے، افضل نہیں سمجھتے، افضل نہیں سمجھتے۔ لہذا ہمارے نزدیک محتاط رویہ آخری درجے کا یہ ہے کہ دونوں طریقے سنت ہے، اور اگر جان کی مان پاؤں تو عرض کروں کہ ہاتھ چھوڑنے والا طریقہ ہاتھ باندھنے سے زیادہ بہتر ہے۔ گستاخی رسول کی جو سزا ہے مسلمانوں کے نزدیک قتل، تو یہ آیت محاربہ یعنی سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 33 کے تحت ہے کہ جو لوگ بھی فساد فی الارض کرتے ہیں، جس کو آج ماڈرن لینگویج میں ٹیررزم یا دہشت گردی کہا جا رہا ہے، فساد فی الارض یہی ہوتا ہے، اور کنٹینیوس ان کی ایفرٹ ہے کہ دنیا میں فساد ہو، تو ایسے لوگوں کو پھر قتل کیا جائے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا فتویٰ ہے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 33 میں۔ تو کسی بھی کلمہ گو کے بارے میں ایسی بدگمانی نہ کریں، اور ایون غیر مسلم بھی اس مسلمان ملک کے اندر کس طرح کو جرت کر سکتا ہے جو کمیونٹی میں رہنے والے لوگ ہیں کہ اس طرح کی گستاخی کریں؟ اللہ ہے کہ جذباتی طور پہ کسی سے کوئی ایسے الفاظ نکل جائیں تو اس کی اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے، بجائے کہ اس پہ فتوے لگا کے اس کو قتل کرنے کی کوشش کریں۔ اس کی توبہ اور اصلاح کی فکر کرنی چاہیے، اس کی آخرت کی فکر کریں، اس کے ساتھ ہمدردی کریں۔ چہ جائے کہ آپ اس کو جو ہے وہ نعوذ باللہ من ذالک قتل کر کے اور توبہ کا موقع بھی اس سے چھین لیں، یہ حرکت تو نہ کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ تعلیمات قطعاً نہیں ہے، قطعاً نہیں۔ پہلا مجرم تو وہ مسلمان ہے جو کسی کے ریلیجن کے بارے میں اس طریقے سے لائیو ٹی وی پروگرام کے اندر آ کے بات کر رہے ہیں۔ اس عورت کے آپ کو جواب کے انداز سے پتا چل جائے گا کہ وہ ریبٹل کر رہی ہے، کیونکہ جب وہ مسلمان نے وہ بات کی تو اس نے کہا کہ اچھا آپ اگر اس طرح کی باتیں کرو گے نا تو ہم بھی یہ کہیں گے۔ رکو ذرا صبر کرو، رکو ذرا صبر کرو۔ اس ٹیلر کے اوپر بھی یہ الزام تھا کہ اس نے سوشل میڈیا کے اوپر نوپور شرما جو پچھلے دنوں انڈیا میں ایک عورت جس نے ٹی وی ٹاک شوز میں آ کے مختلف مواقع کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلام کے حوالے سے انتہائی گستاخانہ جملے استعمال کیے، اس کی سپورٹ کا الزام اس کے اوپر تھا۔ سلام پیش کرتا ہوں اس سپریم کورٹ کے جج کو کہ اس نے نان مسلم ہوتے ہوئے اس نے کرٹیکلی یہ چیز ہائی لائٹ کی کہ یہ جو کچھ انڈیا میں ہو رہا ہے اس کا ذمہ دار وہ انڈیویجول ہے جس نے مختلف پروگراموں میں جا کے اس طرح کے گستاخانہ توہین آمیز کلمات یوز کیے۔ اس میں یہ کہتا ہے کہ جناب نپور شرما نے مختلف مواقع پر ٹی وی شوز میں آ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں اور اسلام کے بارے میں گستاخانہ جملے استعمال کیے۔ پچھلی ویڈیو میں اس نے کیا کہا تھا کہ نپور شرما کو اس مسلمان نے ابھارا، ریبٹل کے طور پر اس نے ایسی باتیں کی۔ اب یہاں کیا کہتا ہے مختلف مواقع پر ٹی وی شوز پر
اس نے اسلام اور نبی علیہ السلام کے بارے میں گستاخانہ جملے استعمال کیے، گستاخی کی مختلف مواقع پر. دیکھیں آپ کس طرح یہ جھوٹ باندھ رہا ہے. اس ٹیلر کے اوپر بھی یہ الزام تھا کہ اس نے سوشل میڈیا کے اوپر نوپور شرما، جو پچھلے دنوں انڈیا میں ایک عورت جس نے ٹی وی ٹاک شوز میں آ کے مختلف مواقع کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلام کے حوالے سے انتہائی گستاخانہ جملے استعمال کیے، اس کی سپورٹ کا الزام اس کے اوپر تھا. سلام پیش کرتا ہوں اس سپریم کورٹ کے جج کو کہ اس نے نان مسلم ہوتے ہوئے اس نے کرٹیکلی یہ چیز ہائی لائٹ کی کہ یہ جو کچھ انڈیا میں ہو رہا ہے اس کا ذمہ دار وہ انڈیویجول ہے جس نے مختلف پروگراموں میں جا کے اس طرح کے گستاخانہ توہین آمیز کلمات یوز کیے. آپ نے دیکھا کہ اپنے آپ کو جھوٹا کیسے کر رہا ہے. یہ ہوتے ہیں جھوٹے انسان. ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے پھر کئی جھوٹ ان کو بولنے پڑتے ہیں.